अहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। आयत नंबर 5 सूरह मुज़्ज़म्मिल। पीछे की आयत में हमने क्या देखे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खास खिताब किया गया है और क्या कह के? अल मुज़्ज़म्मिल कह के, ठीक है, या अय्युहल मुज़्ज़म्मिल। फिर क्या कहा गया? क़ुमिल लैला इल्ला क़लीला, यानी उठो क़याम करो, मगर कैसा क़याम करो? रात में क़याम करो, लेकिन क़लीला थोड़ा, और वो थोड़ा मतलब कितना? निस्फ़हु, यानी आधी रात। अविनक़ुस, या फिर कम कर लो, मिन्हु उससे, क़लीला यानी आधी रात का भी कम कर लो। आधी रात का कम क्या होता है? एक तिहाई, या फिर उससे और कम, या फिर औ ज़िद अलैहि, या फिर आधे से बढ़ा लो, ठीक है, एक तिहाई के बजाय दो तिहाई कर लो, टू थर्ड कर लो, ठीक? और क्या करो? उठकर क्या करो रात में? वरत्तिलिल क़ुरआन तरतीला, ठीक है। तो क़यामुल लैल के साथ असल क्या है फिर? कुरान है। कुरान पढ़ो, और वो भी कैसे पढ़ो? ठहर ठहर कर पढ़ो। फिर इन्ना, बेशक हम, सनुल्क़ी अलैका क़ौलन सक़ीला, बेशक हम, सनुल्क़ी अनक़रीब हम डालेंगे, अलैका आप पर, क़ौलन सक़ीला, क़ौल बात, सक़ीला सकल, भारी, बोझल। बेशक हम तुम पर एक भारी कलाम नाजिल करने वाले हैं, अनक़रीब जल्दी ही। चूंकि ये सूरा इब्तिदाई दौर का है ना, तो अब तुम पर एक बहुत भारी कलाम नाजिल होने वाला है, ठीक है। मुराद क्या है इससे? कुरान, ठीक है। बाज़ ने इससे कुरान लिया है, यानी क़ौलन सक़ीला यानी कुरान, और बाज़ ने कहा है नबूवत की जिम्मेदारी, लेकिन असल बात क्या है? इससे मुराद कुरान ही है, ठीक है। तो इन्ना सनुल्क़ी अलैका क़ौलन सक़ीला। अब यहाँ पर कुरान को वज़नी चीज़ कहा गया है, सक़ील कहा गया है, भारी चीज़ कहा जा रहा है, राइट? किस एतबार से भारी? जैसे हम देखिए सूरह हशर में पढ़ते हैं, अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं? लौ अंज़लना हाज़ल क़ुरआन अला जबलिन लरायतहु खाशिअम मुतसद्दिअन मिन खशियतिल्लाहि। अगर इस कुरान को हम किसी पहाड़ पर उतारते, तो तुम देखते कि वो खशियत इलाही, यानी अल्लाह के डर से वो क्या हो जाता? मुतसद्दिअन, टुकड़े टुकड़े हो जाता, राइट? तो कुरान भारी है, हम्म? लेकिन ये कब हल्का हो सकता है? ये कब आसान हो सकता है? जब इंसान इसको दिल लगाकर शौक से सीखता है, राइट? जब उसकी तरफ राग़िब होता है, उसके लिए एफर्ट्स करता है, शौक लगाता है। जैसे अल्लाह ताला कुरान में क्या फरमाते हैं? वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दक्किर। कुरान को हमने आसान बनाया है, जब इंसान इसको दिल लगाकर पढ़ता है। जैसे कुरान में ये भी आता है ना कि नमाज भारी है, राइट? क्या आता है? व इन्नहा लकबीरतुन इल्ला अलल खाशिन। बेशक वो, यानी नमाज जरूर भारी है, बड़ी है, लेकिन खाशीन के लिए नहीं है, ठीक है। जो डरते हैं अल्लाह से, उनके लिए भारी नहीं है। उनके लिए कैसी है? बहुत हल्की है। तो जो कुरान पढ़कर लुत्फ महसूस करता है, राइट? उसको कुरान पढ़ने से मजा आता है, उसको शौक होता है, फिर उसके लिए वो बोर नहीं होता, फिर वो थकता नहीं है उसको पढ़ के, उसके लिए फिर कौलन सकीला नहीं है, ठीक है। देखिए असल में ना, यहाँ पर जो कहा जा रहा है ना कि हम आपकी तरफ कुरान जो नाजिल करने वाले हैं वो कैसा है? सकील है, राइट? तो वाकई कुरान बहुत भारी चीज है,
لیکن جب انسان اس سے مانوس ہو جاتا ہے، اس کو سمجھنے لگتا ہے، اس کو پڑھنے لگتا ہے، تو پھر یہی چیز اس کے لیے کیا بن جاتی ہے؟ ربیع قلبی، دل کی بہار بن جاتی ہے۔ تو پھر یہ قرآن انسان کے لیے بوجھ نہیں رہتا، انسان پھر اس کو اپنے لیے بوجھ نہیں سمجھتا ہے۔ اور اگر اس کا نزول دیکھا جائے نا، تو اس کا جو اترنا ہے وہ بھی بھاری تھا۔ کیسے؟ زید بن ثابت، اوکے، جو کاتب تھے، ان کی ایک روایت ملتی ہے، آپ نے بھی سنا ہوگا کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس تشریف فرما تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا زانو جو ہے گھٹنا ان کے گھٹنے سے لگا ہوا تھا۔ جیسے ہوتا ہے نا، دو لوگ قریب بیٹھتے ہیں تو ایک کا گھٹنا دوسرے کے گھٹنے کو لگ جاتا ہے، تو اس حالت میں بیٹھے ہوئے تھے کون؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور زید بن ثابت رضی اللہ عنہ۔ اسی حالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وہی نازل ہونے لگی۔ حضرت زید فرماتے ہیں کہ مجھے یوں محسوس ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھٹنے کے بوجھ سے میرا گھٹنا ٹوٹ جائے گا، یعنی میری ٹانگ ٹوٹ جائے گی، اتنا اس کی جو ثقیل، اتنا زیادہ وہ بھاری ہے، اترنا بھی اس کا۔ اور وہ بھی ایک حدیث آتی ہے نا، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ سخت سردی کے موسم میں بھی جب وہی نازل ہوتی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر کیا ہو جاتا تھا؟ پسینے کی لڑیاں بہنے لگتی تھی، ٹھیک ہے۔ اور ایک روایت میں آتا ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں جب وہی نازل ہوتی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اونٹنی پر سوار ہوتے تو اونٹنی حرکت نہ کر پاتی، بلکہ اس کا کیا ہوتا؟ سینہ زمین سے لگ جاتا، اور یوں محسوس ہوتا تھا جیسے اس کی کمر ٹوٹ جائے گی۔ یعنی جس وقت وہی نازل ہو رہی ہوتی تھی، اس کا نزول کیسا ہوتا تھا؟ قولاً ثقیلا، بہت بھاری، اس کا جسمانی طور پر بھی بہت زیادہ بوجھ ہوتا تھا۔ خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم پر ایک شدید مشقت ہوتی تھی، واضح طور پر بوجھ محسوس ہوتا تھا، اور یہاں تک کہ اگر کوئی قریب بیٹھا ہے اس کو بھی وہ بوجھ محسوس ہوتا تھا، ٹھیک ہے۔ تو قولاً ثقیلا، بہت بھاری ہے، بہت بھاری بات ہے، قول، بات، قرآن مراد ہے۔ اب دیکھیے، بھاری ہے، ہم، اب بہت سارے ماں باپ کی خواہش کیا ہوتی ہے کہ ان کے بچے حافظ بنے، ہم، تقریباً ہر ماں باپ کی یہ تمنا ہوتی، خاص طور پر جن لوگوں کے دل میں دین کی محبت ہوتی نا، اللہ تعالیٰ کی محبت ہوتی ہے، تو ان کا تو دل چاہتا ہی ہے کہ ان کے بچے حافظ قرآن بنے، خود چاہے کچھ نہ پڑھے، لیکن بچوں کے لیے یہ خواہش تقریباً سب کی ہوتی ہے۔ اکثر ماں باپ جو ہے نا، وہ کیا کہتے ہیں اس تعلق سے؟ ہم، جب وہ بچوں کو حافظ بنواتے ہیں تو وہ کہتے ہیں یہ بہت مشکل کام ہے، سب سے بھاری کام ہے، ثقیل کام ہے، بچے قابو میں نہیں آتے، بچے بہت شرارت کرتے ہیں، بہت ضد کرتے ہیں، سیکھنا ہی نہیں چاہتے۔ یہ کہتا ہے آپ ہمیں کیوں مجبور کرتے ہیں، ہمارے لیے بہت بھاری ہے، بہت مشکل ہے۔ اور یہ حقیقت ہے کہ قرآن کا کلام واقعی بھاری ہے، آسان نہیں ہے، ماں باپ پر بہت مشقت پڑتی ہے۔ تو بہرحال یہ قولاً ثقیلہ ہے، لیکن لیکن اگر قرآن کو پہلے سمجھا جائے، بچوں کو اس کا مفہوم، اس کا معنی سمجھایا جائے، تو آپ دیکھیں گے حفظ بہت آسان ہو جاتا ہے۔ آپ کو پتا ہوگا بعض لوگ نا، جنہوں نے ترجمہ، تفسیر، ہاں، اس کے جو مطلب معنی ہیں، وہ پڑھنے کے بعد 10 سے 12 مہینے میں انہوں نے پورا قرآن حفظ کیا ہے۔ ایسی مثالیں موجود ہیں، 1 سال کے اندر انہوں نے پورا قرآن حفظ کیا ہے۔ کب؟ جب ان کو ترجمہ پتا ہوا، جب معنی پتا ہوئے، تفسیر پتا ہوئی، تب۔ کیونکہ کیا ہوتا ہے، جب آپ کو پتا ہوتا ہے، آپ کو بات سمجھ میں آ رہی ہوتی ہے، تو یاد کرنا آسان ہو جاتا ہے، آپ کو پتا ہوتا ہے کہ اب یہ آگے یہ آیت آئے گی، ہم، اب جنت کا ذکر ہے، اب جام پلائے جائیں گے، اب یہ حوروں کا ذکر ہے، یہ ایک مطلب
जब पता होता है तो ये आसान हो जाता है। फिर वो उसको जब हिफ्ज़ करते हैं, सीखते हैं तो फिर वो भी एन्जॉय करते हैं। लेकिन जिसके समझ में ना आए ना उसके लिए फिर अल्फाज़ क्या बन जाते हैं, बोझ बन जाते हैं। तो इसलिए जो भी कोशिश कर रहे हैं बहुत सादतमंद की बात है। हुँ, तो जो भी कोशिश कर रहे हैं इस ताल्लुक से तो उनको समझाते भी जाएँ, अल्फाज़ के माने भी बताते जाएँ, तो फिर हिफ्ज़ बहुत आसान होगा। राइट? साथ-साथ उसका माने मतलब क्या है वो इतनी तफ़सील में भी नहीं जाना चाहिए कि ना इधर के रहे ना उधर के, ठीक है? तो उनको जितनी ज़रूरत है उतना समझाते जाएँ साथ-साथ। तो कहा जा रहा है इन्ना सनुल्क़ी अलैका क़ौलन सक़ीला, बेशक हम अनक़रीब हम डालने वाले हैं या डालेंगे आप पर, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर क़ौलन बात सक़ीला जो कैसी है? भारी है, बोझिल है। आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं इन्ना बेशक नाशिअतल लैली, नाशिअता उठना, लैली रात का, मुरक्कब इज़ाफ़ी। बेशक रात का उठना हिया अशद्दु वो अशद्दु ज़्यादा शदीद है। वतअन व अक़वमु क़ीला, किस एतबार से? फिर तमीज़ आ रहा है, कुचलने के एतबार से। व अक़वमु और ज़्यादा दुरुस्त है, सब इसमें तफ़ज़ील आ रहे हैं देखिए। ज़्यादा सीधा है, खड़ा है, क़ीला बात के एतबार से। इन्ना नाशिअतल लैली, बेशक उठना रात का। नाशिअता जो है ये किससे है? नून, शीन, हमज़ा, नशअ। नशअ पैदा होने को भी कहते हैं। नशो-नुमा भी इसी से है। हुँ? नशो-नुमा पौधे का उगना। हुँ? आपने कभी बीज से उसका जो तना निकलता है ना, उसका जो पहला स्प्राउट निकलता है, उसको आपने देखा है? किस तरह से होता है? बीज से तना निकलता। हुँ? कैसे खड़ा होता है वो? ऐसा लगता है जैसे कोई झुकी हुई चीज़ सीधी खड़ी हो रही है। जैसे कोई सोया हुआ है और वो उठ खड़ा हुआ है। होता है ना? नशा अब यहाँ पे उठना है, रात का उठना लैल के साथ, तो मतलब क्या है? कोई सोया हुआ है, वो उठ रहा है और आपने देखा होगा जो सोए हुए होते हैं ना, वो सीधा खड़े नहीं हो जाते। पहले क्या होते हैं? आधा उठते हैं, फिर बैठते हैं, फिर खड़ा होते हैं। आप लेटे हुए कभी भी सीधा खड़े नहीं होते। आप क्या करते हैं? लेट के बैठते हैं, फिर खड़े होते हैं। गोया कैसे लगता है? झुक कर उठ रहे हैं। बिल्कुल इसी तरह जैसे बीज से जो तना निकलता है, वो भी कैसे निकलता है? झुका हुआ एकदम। पहले सोया हुआ था, अब वो खड़ा होने की कोशिश कर रहा है। राइट? तो नाशिअता क्या है? सोकर उठना। सोए बगैर नहीं, सोना फिर उठना। राइट? ये है। बाज़ लोग कहते हैं ना हम रात देर तक जागते हैं तो तहज्जुद पढ़ लेते हैं। बेशक आप पढ़ लें। आप नफ़िल नमाज़ किसी भी वक़्त पढ़ सकते हैं, इसमें अजर है। लेकिन जो असल तहज्जुद है ना, वो सोकर उठने में ही है। तहज्जुद जो है ना हजदा किसको कहते हैं? सोकर उठना। नींद तोड़ने को कहते हैं तहज्जुद, ठीक है? तो असल तहज्जुद क्या है? सोकर उठने के बाद पढ़ी जाने वाली नमाज़, जो नींद तोड़कर अदा की जाती है। तो नाशियतल लैल से मुराद रात को सोने के बाद उठकर खड़ा होना, यानी नींद तोड़ना है, राइट? तो इसीलिए अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं आगे? हिया अशद्दु वो ज़्यादा शदीद है। रात को सोकर उठना, रात में उठना, तहज्जुद के लिए उठना ज़्यादा शदीद है, ज़्यादा भारी है, सख्त है, मज़बूत है। यहाँ पे अशद्दु के माने क़वी के लेंगे, ज़्यादा क़वी है, मज़बूत है। किस एतबार से? वतअन, वतअन अब इसको थोड़ा समझते हैं। वतअ जो है ना, इसका लुग़वी माने जो डिक्शनरी में जो माने आते हैं ना, वो ये आते हैं कि किसी चीज़ को पाँव के नीचे रौंदना। ज़रा तसव्वुर में लाइए, किसी चीज़ को पाँव के नीचे कुचलना, रौंदना, तो क्या होता है?
تکلیف ہوتی ہے نا اس کو. ہم، تو مراد کیا ہے پھر اس سے؟ تکلیف، مشقت، دشواری. یعنی یہ بہت دشوار ہے، بہت مشکل کام ہے، یہ اس کے معنی ہو. ٹھیک ہے. اور دیکھیے وطئن پاؤں کے نیچے روندنے کے معنی میں اگر لیا جائے تو اس سے مراد کیا ہے؟ کچلنا. ہم، لیکن کس کو کچلنا؟ اب کچلنا ہے تو کس کو کچلیں گے؟ اپنے نفس کو کچلنا، نفس کشی کرنا، اپنے آپ کو سیدھا کرنا. right؟ اور یہ جو عمل ہے نا، یہ نفس کی اصلاح کے لیے بہت مفید نسخہ ہے. کیونکہ دیکھیے اس وقت، کس وقت؟ تہجد کے وقت. ہم، جب آپ سو کر اٹھتے ہیں اس وقت سارے کام نفس کے خلاف ہوتے ہیں. سب سے پہلے تو اٹھنا، ٹھیک، آنکھیں کھولنا، پھر گرم بستر چھوڑنا، پھر وضو کرنا، اور پھر قیام کے لیے کھڑا ہونا. کہاں آپ لیٹے ہوئے تھے، اب آپ کھڑے ہیں. سارے لوگ سو رہے ہیں. ایسے وقت میں اٹھنا، پھر قرآن پڑھنا، کھڑے ہو کر پڑھنا، ترتیل کے ساتھ پڑھنا، سمجھ کر پڑھنا. اور کل کیا پڑھے ہیں؟ سارا ترتیل کے معنی. خوبصورت آواز کے ساتھ پڑھنا، صحیح تلفظ کے ساتھ پڑھنا، تجوید کے ساتھ پڑھنا. یہ کیا ہے سب؟ نفس کی اصلاح کی بہترین اور ایک مجرب نسخہ ہے، ایکسپیرینس کیا ہوا، تجربے کار. اسی سے نفس کی اصلاح ہوتی ہے، اپنے نفس کے اگینسٹ جانا. اور دیکھیے ایک دائی کے لیے نا، یعنی دین کی دعوت دینے والے کے لیے یہ بہت ضروری ہے، لازمی جز ہے اس کے لیے. ٹھیک ہے، نفس کی اصلاح ضروری ہے. اور نفس کی اصلاح کس سے ہوتی ہے؟ تہجد میں اٹھنے سے، سو کر اٹھنے سے، قیام کرنے سے. اس کے بغیر دعوت کا کام درست نہیں ہو سکتا. کیونکہ دیکھیے جب آپ کا اپنا اللہ سے تعلق کمزور ہے تو آپ لوگوں کو کہاں سے اللہ سے جوڑیں گے؟ اگر آپ خود اللہ سے مضبوط تعلق رکھتے ہیں قرآن کے ذریعے، نماز کے ذریعے، تو آپ لوگوں کو بھی اللہ سے جوڑ لیں گے. لیکن اگر یہ چیز آپ کی اپنی زندگی میں نہیں ہے تو پھر آپ کی باتیں کیسی ہو جاتی ہے؟ ویٹ لیس، ہلکی ہو جاتی، سطحی رہ جاتی، اوپر اوپر، سپرفیشل، دل میں نہیں اترتی پھر. right؟ تو کیا کہا ہے؟ اِنَّا نَاشِئَةَ اللَّيْلِ هِيَ أَشَدُّ وَطْئًا. بے شک رات کا اٹھنا جو ہے نا، انا ہے، تاکید ہے، یقیناً بات ہے، یقیناً رات کا اٹھنا وہی زیادہ شدید ہے کچلنے میں، اپنے نفس کو کچلنے میں. right؟ وطئن اگر باب مفعلتہ میں ڈال دیں گے نا اس کو، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ زبان اور دل کی موافقت. یعنی جو انسان زبان سے بول رہا ہے وہی بات اس کے دل میں بھی اتر رہی ہو. ٹھیک ہے. تو رات کا وقت، خاص طور پر رات کو سو کر اٹھنا، اگر انسان، یہ کب ہو سکتا ہے؟ اگر انسان وقت پر سویا ہو تو پھر وہ صبح یا پھر ایک تہائی رات میں اٹھ سکتا ہے. اور اس وقت دیکھیے دماغ بہت تازہ ہوتا ہے، فریش رہتا ہے، ریچارج رہتی ہے باڈی. تو ایسے وقت میں جو قرآن سنا جاتا ہے نا، کیونکہ یہاں پہ رتل القرآن ترتیلا آیا ہے. right؟ رات میں اٹھو، قم اللیل، لیکن اٹھ کر کیا کرو؟ قیام اللیل کرو، لیکن کیسے؟ قرآن کے ساتھ. right؟ تو ایسے وقت میں جو قرآن سنا جاتا ہے یا جو پڑھا جاتا ہے نا، وہ دل پر اچھی طرح اترتا ہے، اور پھر نفس کی اصلاح کے لیے کیا ہے؟ بےحد فائدہ مند ہوتا ہے. یعنی قرآن بہترین سمجھنے کا یہ وقت ہوتا ہے، اپنے اندر جذب کرنے کا، ایبزارب کرنے کا یہ خاص وقت ہوتا ہے. اسی لیے کیا کہا؟ وہ اقوم
قیلا، اور زیادہ درست ہے، زیادہ سیدھا ہے، قیلا بات میں، درست بات، ٹھیک، اس میں تفضیل، اقوم سب سے سیدھا، سب سے زیادہ سیدھا، سب سے زیادہ درست، زیادہ مضبوط قول کے اعتبار سے، یعنی بات کے لحاظ سے. تو جب انسان کو خود بات اچھی طرح سمجھ آ جاتی ہے تو پھر وہ دوسروں کو بھی سمجھاتا ہے اچھے سے. right؟ اس کے لیے دوسروں کو سمجھانا آسان ہو جاتا ہے، اس کی بات میں پھر مضبوطی آ جاتی ہے. right؟ اگر آپ کی اپنی انڈرسٹینڈنگ کلیئر نہیں ہے، تو پھر آپ جب کسی کو بتاتے ہیں تو پھر وہ اس کے بھی سمجھ میں نہیں آتا. آپ اچھے سے واضح طور پر سمجھ گئے بات، تو وہ بات بھی مضبوط ہو جاتی ہے، درست ہو جاتی ہے، دوسرے کے لیے بھی، خود کے لیے بھی اور دوسرے کے لیے. بعض اوقات ایسے ہوتا ہے نا کہ انسان سوچتا ہے میں بتا رہا ہوں، پتہ نہیں میں ٹھیک بتا رہا ہوں یا نہیں، صحیح بتا رہا ہوں یا نہیں. اس کو خود پر اعتماد نہیں ہوتا، کانفیڈنس نہیں ہوتا. تو یہ کانفیڈنس کہاں سے آتا ہے؟ تہجد کی نماز سے. تو وہ اقوم قیلا، اور زیادہ درست ہے بات میں. قیلا قول بھی ہوتا ہے نا، ایک تو اس میں انسان کا اپنا قول بھی شامل ہے، ٹھیک ہے، اور دوسرا اللہ تعالیٰ کا قول. ٹھیک ہے. تو قرآن کو سمجھنے اور اس میں غور و فکر کرنے کے لیے رات کا وقت، خاص طور پر تہجد کا وقت بہت مناسب ہے. Right؟ اور آپ یہ خود ایکسپیرئنس کریں گے کہ اگر آپ روز صبح اٹھتے ہیں، تہجد میں سبق پڑھتے ہیں، قرآن پڑھتے ہیں، تو آپ خود دیکھیں گے کہ آپ کا دماغ کیسے زیادہ بہتر طریقے سے سمجھتا ہے چیز کو. انسان کا ذہن فریش ہوتا ہے، اس کو ایسے ایسے خیالات، آئیڈیاز آتے ہیں جو دن بھر کے ہنگاموں میں نہیں آتے. ایک سکون ہوتا ہے، ایک یکسوئی ہوتی ہے. دیکھیے اگر انسان نا تھوڑی سی اپنی عادات کی اصلاح کر لے، اور جلدی سونے کی فکر کرے، تو نیند بھی پوری ہو جاتی ہے، پھر اٹھنا بھی آسان ہو جاتا ہے. اور آپ کو پتا ہوگا کہ رات کے وقت کی دعائیں کس قدر قبول ہوتی ہے، اللہ کا قرب کس طرح سے نصیب ہوتا ہے. حدیث میں کیا آتا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہمارا رب ہر رات آسمان دنیا پر نزول فرماتا ہے. آسمان دنیا کون سا ہے؟ یہ جو ہم کو نظر آتا ہے، 7 آسمان ہے نا، تو یہ جو آسمان دنیا، لوور دنیا، اوکے، لوور آسمان، تو یہ جو ہے آسمان دنیا پر ہمارا رب ہر رات نزول فرماتا ہے. جب رات کا آخری یعنی تہائی حصہ باقی رہ جاتا ہے تو وہ فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کون ہے جو مجھ سے دعا مانگے کہ میں اس کی دعا قبول کروں، کون ہے جو مجھ سے سوال کرے کہ میں اسے عطا کروں. سوال یعنی مانگنا، میں اس کو دوں. کون ہے جو مجھ سے مغفرت مانگے، میں اسے معاف کر دوں. اللہ تعالیٰ یہ پوچھتے ہیں. متفق علیہ روایت ہے، اللہ تعالیٰ خود پکار رہے ہیں، اللہ تعالیٰ خود آپ کی طرف متوجہ ہوتے ہیں. تو کیا کرنا چاہیے؟ اس وقت تڑپ کر اٹھنا ہے، عاجزی سے اٹھنا ہے، خوب مانگنا ہے اللہ تعالیٰ سے. قرآن میں بھی آتا ہے نا وَبِالْأَسْحَارِ هُمْ يَسْتَغْفِرُونَ، اور وہ سحری کے وقت استغفار کرتے ہیں. سحری کا وقت جو ہوتا ہے نا وہ بہت مفید، بہترین ہوتا ہے دعا کے اعتبار سے، استغفار کے لیے. اور یہ بھی آپ کو ایک حقیقت پتا ہوگی کہ رات کو سو کر جو اٹھتے ہیں، تہجد کے وقت جو جاگتے ہیں نا، وہ صرف اور صرف اللہ کے لیے ہو سکتا ہے، کسی اور کے لیے نہیں ہو سکتا. رائٹ؟ اس میں اخلاص بھی آ جاتا ہے، یعنی بندہ واقعی اس وقت جو اٹھتا ہے نا صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے لیے اٹھتا ہے. ورنہ دیکھیے مزے کی نیند آ رہی ہوتی ہے،
جن کو رات بھر نیند نہیں آتی نا، ان کو برابر فجر سے پہلے نیند آتی ہے، اسی وقت تہجد کے وقت، رائٹ؟ تو اس وقت جو اٹھنا ہے وہ بہت مشکل ہے، لیکن انسان اٹھتا ہے تو وہ کس کے لیے اٹھتا ہے پھر؟ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے لیے، رائٹ؟ امام بغوی رحمۃ اللہ علیہ کی ایک روایت میں آتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ تین آدمیوں کو دیکھ کر ہنستا ہے، یضحک اللہ، یضحک اللہ، تو وہ کون ہے؟ یعنی اللہ تعالیٰ ہنستا ہے مطلب کیا؟ خوش ہوتا ہے۔ وہ شخص جو رات کو اٹھ کر عبادت کرے جبکہ لوگ سو رہے ہوں، وہ شخص جو اللہ کے راستے میں صف باندھ کر کھڑا ہو، وہ شخص جو صدقہ دے اور اسے چھپا کر دے، right؟ تو نماز میں جو ڈسپلین ہے، ترتیب ہے، ہم، اور جنگ کے وقت جو ڈسپلین ہے، وہ اللہ کو بہت پسند ہے۔ اسی لیے دیکھیے وہ آتا ہے نا حدیث میں، دو وقت کی دعا جو ہے نا وہ کبھی بھی رد نہیں ہوتی، اور وہ کیا ہے؟ سنتانی لا تردانی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو دعائیں، ٹو دعا ہے وہ رد نہیں کی جاتی۔ ایک کون سی ہے؟ اذان کے وقت کی دعا، اور دوسری جنگ کے وقت کی دعا، جب دونوں لشکر ایک دوسرے کے قریب آ جائیں۔ تو سب سے زیادہ بندہ اپنے رب کا قرب رات کے آخری حصے میں حاصل کرتا ہے۔ بندے کو سب سے زیادہ اللہ کا قرب کب ہوتا ہے؟ تہجد کے وقت نصیب ہوتا ہے، رات کے آخری حصے میں۔ حدیث میں آتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رب اپنے بندے کے سب سے زیادہ قریب رات کے حصے میں ہوتا ہے، بس اگر تم سے ہو سکے کہ اس وقت اللہ کو یاد کرنے والوں میں شامل ہو جاؤ تو ضرور ہو جاؤ، ٹھیک ہے؟ اللہ کا قرب بھی نصیب ہوتا ہے، یعنی ممکن ہو تو، ممکن ہے ایسا اگر، تو ضرور ایسا کرو۔ تو یہ بھی ایک چیز ہے، right؟ کیا کہ جب انسان صبح اٹھتا ہے، ہم، تو اور اس وقت قرآن تلاوت کرتا ہے، قرآن پڑھتا ہے، تو قرآن بھی اس کے سینے میں کیا ہوتا ہے؟ جم جاتا ہے، اس کو اچھی طرح یاد ہوتا ہے، صحیح طور پر وہ سمجھتا ہے، right؟ تو اس لیے یہ دیکھیے، اب الحمد للہ رمضان آ رہا ہے تو انشاءاللہ اب تو ہر کوئی اٹھتا ہے تہجد کو، ٹھیک ہے؟ کوئی ایکسکیوز ہے ہی نہیں، اگر کوئی نہیں اٹھتا ہے تو بھی اس کو اٹھنا چاہیے، right؟ تو یہ بہترین مہینہ ہے اپنے لیے ایک عادت کرنے کا، اپنی ایک ہیبٹ بنانے کا، right؟ آپ فجر میں اٹھتے ہیں، اس سے تھوڑی دیر پہلے اٹھ جائیں، انشاءاللہ کوئی مشکل نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اللہ تعالیٰ سے ہی مانگے یہ چیز، رات میں سونے سے پہلے ضرور مانگے اللہ مجھے تہجد میں اٹھا دے، اللہ تعالیٰ ضرور اٹھاتے ہیں اگر آپ اخلاص سے تڑپ کر مانگیں گے تو، ٹھیک ہے؟ تو اس وقت اٹھ کر قرآن پڑھے، نماز پڑھے، دیکھیے ضروری نہیں ہے کہ آپ 8 رکعتیں ہی پڑھیں، اگر صرف 2 رکعت بھی آپ پڑھ لیں گے نا تو آپ کو قیام اللیل کا ثواب مل جائے گا، رائٹ؟ کیونکہ دیکھیے شروعات میں نا، ابتدا میں انسان میں اتنا اسٹیمنا نہیں ہوتا، ٹھیک ہے؟ تو اگر زیادہ نہ بھی کر سکو تو 2 رکعت پڑھنے ضرور پڑھیں، ٹھیک ہے؟ اس سے نہیں محروم رہنا، اور اس وقت قرآن تلاوت کریں، اگر کسی کو قرآن نہیں پڑھنے آتا ہے تو قرآن پڑھیں، رات لگائیں، پڑھیں، اس کی پریکٹس کریں، اس کو سمجھنے کی کوشش کریں، اس کے معنی پر غور و فکر کریں، تدبر کریں، اب دیکھیے پھر کس طرح سے آپ کا دن گزرے گا، رائٹ؟ تو اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں، اِنَّ نَاشِئَةَ اللَّيْلِ هِيَ أَشَدُّ وَطْئًا وَأَقْوَمُ قِيلًا۔ پھر مزید آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، اِنَّ لَكَ فِي النَّهَارِ سَبْحًا طَوِيلًا، اِنَّ بے شک، لَكَ آپ کے لیے، فی النہاری دن میں، بے شک آپ کے لیے دن میں، سبحن مصروفیات میں، طویلاً لمبی ہے، طویل ہے، یقیناً دن میں آپ کے لیے بہت مصروفیات ہیں، دن میں آپ بہت بزی ہیں، یہ کہا جا رہا ہے۔
دیکھیے صبح کے وقت مشغولیت ہوتی ہے، ہم، مصروفیت زیادہ ہوتی ہے، طویلاً طویل ہوتی ہے، لمبے چوڑے کام ہوتے ہیں، تو ان کاموں کے درمیان قرآن پر غور و فکر کرنا مشکل ہو جاتا ہے، اسی لیے کیا ہے پھر رات کا وقت زیادہ مناسب ہوتا ہے، right؟ سبحن طویلا، سبح کس کو کہتے ہیں؟ سبح سبہن سے، کس کو کہتے ہیں؟ پرندے کے ہوا میں تیرنے کو، سبحہ تیرنے، سوئمنگ کو کہتے ہیں، مچھلی کے پانی میں تیرنے کے لیے بھی یہ ورڈ آتا ہے، اور ہوا میں، پانی میں کیا ہوتا ہے؟ اسپیڈ زیادہ ہوتی ہے، right؟ تیز رفتار ہوتی ہے نا، تو حرکت کے لیے بھی یہ لفظ استعمال ہوتا ہے۔ پرسن سابح کہتے ہیں تیز رفتار گھوڑے کو، right؟ تیز رفتار گھوڑا جو ہے نا، وہ ہر ایک کی خواہش ہوتی ہے، جیسے عربی کا ایک شعر آتا ہے، اعز مکان فی الدنیا سرج السابح، کیا میننگ؟ دنیا میں سب سے عزت والی جگہ، اعظم و مکان یعنی سب سے اعظم عظیم جگہ، پھر دنیا، دنیا میں کون سی ہے؟ تیز رفتار گھوڑے کی زین ہے، سب سے عزت والی جگہ تیز رفتار گھوڑے کی جو زین کیا ہوتی ہے؟ وہ جو کھٹی ہوتی ہے اس کی جو بیٹھتے ہیں وہ جگہ، کیوں کہا گیا یہ؟ اس لیے کہ جہاد فی سبیل اللہ جب ہوتا تھا اس زمانے میں گھوڑے پر بیٹھ کر ہی اللہ کے راستے میں نکلنا ہوتا تھا، تو یہ سب سے بڑی عزت کی بات تھی اس جگہ پر بیٹھنا۔ اب آج کے لیے یا آج کے دور کے لیے ہم دیکھیں گے تو کون سی جگہ ہوتی ہے جہاں پر بیٹھ کر آپ قرآن تلاوت کرتے ہیں، قرآن سیکھتے ہیں، وہ کرسی آپ کی، وہ جگہ آپ کی، وہ بھی کیا ہے؟ اعظم و مکان، جس جگہ بیٹھ کر آپ اللہ کا ذکر کرتے ہیں وہ مقام بھی کیا ہے؟ بہت خاص ہے، عظیم ہے، جیسے مساجد بھی ہوتی ہیں okay؟ پھر دوسرا کیا ہے؟ وہ خیر جلیس فی الزمانی کتاب، یعنی زمانے میں سب سے بہترین دوست کتاب ہے، یعنی ایک طرف اللہ کے راستے میں نکلنا، دوسری طرف کیا ہے؟ علم حاصل کرنا، اور یہ دونوں انسان کی زندگی کو کیا کرتے ہیں؟ سنوار دیتے ہیں، right؟ تو صبح کیا ہے پھر؟ تیز رفتار کے لیے بھی آتا ہے، اور صبح کے معنی اگر تسبیح کے لیں، تسبیح بھی آتا ہے نا، تو اس سے مراد کیا ہے پھر؟ کہ دن کے طویل اوقات میں آپ تسبیح کر سکتے ہیں، بے شک آپ کے لیے دن میں تسبیح کے لمبے اوقات ہیں، بہت ٹائم ہے، یعنی ذکر، تسبیح، اللہ کا نام لینا، ہاں، دن میں کسی بھی وقت ممکن ہے، ہوتا ہے نا، تسبیح ہم ذکر چلتے پھرتے بھی کر سکتے ہیں، اٹھتے بیٹھتے بھی، کسی بھی وقت ہو سکتا ہے، لیکن رات کے لیے کون سی عبادت سب سے بہترین ہے؟ قرآن پڑھنا، قرآن کی تلاوت، کیونکہ تسبیح تو دن میں بھی ہو سکتی ہے، لیکن قرآن کی گہری تلاوت، غور و فکر، تدبر کے ساتھ پڑھنا رات کے وقت کیا ہے؟ زیادہ مؤثر ہے، زیادہ مناسب ہے، اسی لیے قیام اللیل میں قرآن کی تلاوت کو خاص اہمیت دی گئی ہے، تاکہ دل بھی حاضر ہو، ذہن بھی حاضر ہو، ذہن بھی یکسو ہو، کس کے لیے؟ اللہ کے کلام کو سمجھنے کے لیے، تو سبحن طویلا، اور پھر کیا کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ؟ وَاذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا، وَاذْكُرِ اسْمَ، اور ذکر کرو، اسم ربی کا، اپنے رب کے نام کا، ٹھیک ہے، اپنے رب کے نام کا ذکر کیا کرو، ذکر کیا ہوتا ہے؟ یاد کرنا، اور کیا کرو؟ وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا، اور وَتَبَتَّل کٹ جاؤ، منقطع ہو جاؤ، إِلَيْهِ اسی کی طرف، کس کی طرف؟ اللہ کی طرف، تبتیلا منقطع ہو جانا، مفعول مطلق، ٹھیک ہے، یعنی تاکید ہے یہاں پہ، یعنی صرف اور صرف اللہ ہی کے ہو کر رہو، سب سے کٹ جاؤ، اللہ ہی کے ہو کر رہو، اسی کی طرف پوری طرح متوجہ ہو جاؤ، سب سے کٹ کر اسی سے تعلق قائم کر لو،
मुकम्मिल यकसुई के साथ उसी की तरफ माइल हो जाओ। इसका ये मतलब नहीं है कि लोगों से मिलना-जुलना छोड़ दो। ये नहीं कहा जा रहा कि तर्क दुनिया कर दो। नहीं, लोटा लकड़ी लेकर जंगल में चले जाओ, शादी मत करो। यहाँ पर ऐसा कोई मुतालिबा नहीं किया जा रहा। क्योंकि देखिए हदीस में क्या आता है? हुँ, मुस्तनिद हदीस में क्या आता है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्ना लि नफ्सिका अलैका हक़्क़न, बेशक तुम्हारे नफ्स का तुम पर हक है। वली अहलिका अलैका हक़्क़न, और तुम्हारे अहल व अयाल का भी तुम पर हक है। वली ज़ौजिका अलैका हक़्क़न, और तुम्हारी बीवी का भी तुम पर हक है। ज़ौज स्पाउस दोनों का, मियाँ बीवी का भी तुम पर हक है। वली ज़ाइरिका अलैका हक़्क़न, और तुम्हारे मेहमान का भी तुम पर हक है। तो क्या करो? फ़ाअति कुल्ला ज़ी हक़्क़िन हक़्क़हू, तो हर हकदार को उसका हक दो। मुत्तफ़िक़ अलैहि रिवायत है ये। तो यहाँ पर लोगों से मिलना-जुलना छोड़ दो, हुँ? दुनिया को छोड़ दो, ये नहीं कहा जा रहा। ये तो हक है, नहीं? मेल मुलाकात छोड़ दो, ज़रूरियात ज़िंदगी, हुँ? ये नहीं कहा जा रहा कि इनको तर्क कर दो। ये सब अपनी-अपनी जगह ज़रूरी है। लेकिन तबत्तल का फिर क्या असल मतलब है? इसके माने क्या है? तबत्तल के माने होते हैं जब इबादत के लम्हात हों, हुँ? जब अल्लाह के ज़िक्र का वक़्त हो, कुरान पढ़ने का वक़्त हो, तहज्जुद की नमाज़ हो, तो फिर दुनिया से कट जाओ, लोगों से अजनबी हो जाओ, पूरी तरह यकसुई के साथ इबादत करो। समझ आ रहा है? यानी अल्लाह से ताल्लुक़ मख़लूक़ के ताल्लुक़ पर गालिब हो जाए। जब हमारा लोगों के साथ मामला हो तो उस वक़्त भी क्या हो, दिल में अल्लाह की याद रहे। जब हम अल्लाह को याद कर रहे होते हैं, कुरान पढ़ रहे होते हैं, नमाज़ में खड़े होते हैं, तो फिर दुनिया की बातें, दुनिया के जो ख़यालात हैं, उसको साइड में रख दो, ये कहा जाए। और हम में से कितने लोग हैं जो ऐसा करते हैं? रात को नमाज़ पढ़ते वक़्त या कोई भी नमाज़ पढ़ते वक़्त, तिलावत करते वक़्त, हुँ, हम अपनी दुनिया के परेशानियाँ, ख़यालात उसको कितने लोग हैं जो साइड में रख देते हैं? कुरान पढ़ते वक़्त पूरे दुनिया के ख़यालात याद आते हैं। क्यों? क्योंकि समझ में नहीं आता ना, ना तर्जुमे से पढ़ते हैं, ना गौर-फ़िक्र करते हैं, तो उसी वक़्त सारी चीज़ें याद आती हैं, तिलावत करते वक़्त। या फिर नमाज़ में, नमाज़ में खुशू क्या होता है? अल्लाह को याद रखना, राइट? अल्लाह का ख़याल आना, और हमारी नमाज़ों में सिर्फ़ अल्लाह ही का ख़याल नहीं आता, अल्लाह के अलावा सब ख़याल आता है। तो फिर तबत्तुल कैसे होगा? ठीक है? तो तबत्तल इलैहि क्या है फिर? दिल, दिमाग, तवज्जे सब के सब अल्लाह की तरफ मुतवज्जा हो जाएँ। याद रखिए यहाँ पर ये नहीं कहा जा रहा दुनिया छोड़ दो, बल्कि क्या कहा जा रहा है? जब अल्लाह की इबादत का वक़्त हो तो हर चीज़ से डिटैच हो जाओ, ठीक है? अल्लाह की मोहब्बत क्या हो जाए? सब चीज़ों पर गालिब आ जाए। अल्लाह का ताल्लुक हर ताल्लुक पर छा जाए, ठीक? तबत्तल का वर्ड ये बाप तफ़ाउल से है ना? बा-ता-ला इसका रूट लेटर है। बाताला किसको कहते हैं? कता करने को, जुदा करने को। बतल शै कहते हैं किसी चीज़ को काट कर जुदा कर देना, यानी उसको काट कर अलग कर देना, राइट? तो तबत्तुल के फिर क्या माने होते हैं? हर गैरुल्लाह से दिल को काट कर, मुकम्मिल तौर पर अल्लाह से जोड़ लेना। गैरुल्लाह क्या है? अल्लाह के अलावा। अल्लाह के अलावा जितनी भी हैं चीज़ें, जो भी कुछ है, उसको काट कर अल्लाह की तरफ जुड़ जाना, फ़ोकस करना अल्लाह की तरफ। और ये इंतहाई ज़रूरी है, यानी इंसान की ज़िंदगी में अपने लिए और अपने रब के लिए, हुँ, अपने और अल्लाह के दरमियान ऐसे ख़ास औक़ात, ऐसे ख़ास लम्हात होने चाहिए, जिनमें कोई तीसरा शामिल ना हो। क्योंकि देखिए इसी से ना इंसान को फिर क़ुव्वत मिलती है।
इसी के साथ ना इंसान का अल्लाह के साथ ताल्लुक मजबूत होता है। अगर आप उस वक्त दूसरी बातें सोच रहे हैं, हम्म, दूसरे ख्यालात में हैं, परेशानियों में हैं, तो फिर आप कैसे यकसू होंगे, कैसे फोकस रहेंगे? नहीं? बाज़ औक़ात हम मल्टीटास्किंग करते हैं। हुँ? एक तरफ पढ़ रहे होते हैं, दूसरी तरफ दूसरों की बातें भी सुन रहे होते हैं। हुँ? इधर से कुछ सुन रहे हैं, उधर से बा पढ़ भी रहे हैं। 4-5 काम एक ही वक़्त में चल रहे हैं। राइट? फिर उतने में फ़ोन भी आ जाता है, फ़ोन भी अटेंड करते हैं। पढ़ते भी हैं, फ़ोन भी अटेंड करते हैं, वो भी सुनते हैं। बैक वक़्त सारे काम होते रहते हैं। राइट? दिन में होता है ना ये? और वैसे देखिए ये अल्हम्दुलिल्लाह एक नेमत भी है, क्योंकि इंसान इससे बहुत सारे काम मैनेज भी कर लेता है। लेकिन रात के औक़ात में इस आदत से छुटकारा हासिल करना है। क्यों? ताकि मुकम्मल यकसुई रहे, फ़ोकस रहे, तवज्जो के साथ अल्लाह की इबादत की जा सके, राइट? तो वतबत्तल इलैहि तब्तीला। रब्बुल मशरिक़ि वल मग़रिबि ला इलाहा इल्ला हुवा फत्तख़िज़हु वकीला। रब्बुल मशरिक़ि वल मग़रिबि, रब है मशरिक़ का और मग़रिब का। कौन? अल्लाह ताला। मशरिक़ और मग़रिब का वो रब है, मालिक है, मुदब्बिर है, खालिक है। ला इलाहा इल्ला हुआ, नहीं है कोई भी इला, लाइन ऑफ इजेंस, कोई इला है ही नहीं, कोई माबूद है ही नहीं, इल्ला मगर हुआ वो, यानी सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला। तो क्या करो? फत्तखिज़हु वकीला, तो तुम बना लो उसको वकीला, कारसाज। वकील कौन होता है? ये उर्दू में जो हम बोलते हैं ना वकील, वही है। सेम वर्ड, स्पेलिंग है, सेम वर्ड है, अरबी का ही लफ्ज है। वकील कौन होता है? वकील वो होता है जिसको हम अपने मामलात सौंप देते हैं, उसके हवाले कर देते हैं अपना केस, उसको समझा देते हैं हर चीज। देखो ये मामला है, ऐसे ऐसे हुआ है, राइट? अगर किसी ने कुछ गुनाह भी किया है, जुर्म भी किया है, तो वो उसको सच बता देता है, राइट? वकील से कुछ छुपा नहीं रहता है। तो वो उसके हवाले क्या करता है, फिर अपना मामला कर देता है। और फिर जब मामला कर देता है अल्लाह के हवाले, राइट, अब दुनिया में जैसे वकील के हवाले, तो फिर वो उस पे रिलाई करता है, उस पे क्या करता है, उस पे भरोसा करता है। तवक्कुल भी इसी से है देखिए। तो फिर तुम अल्लाह पर भरोसा करो, अल्लाह पर तवक्कल करो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखिए बहुत खूबसूरत वज़ाहत की है इसकी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया से बेरग़बती, ज़ुहद कहते हैं इसको अरबी में, ठीक है? ज़ाई, हा, दाल, ज़ुहद। ज़ुहद यानी बेरग़बती, नॉट इंटरेस्टेड। तो दुनिया से बेरग़बती ये नहीं कि तुम हलाल चीज़ों को अपने ऊपर हराम कर लो या माल को ज़ाया करो, बल्कि दुनिया में ज़ुहद ये है कि तुम्हारा एतमाद अल्लाह के हाथ में जो कुछ है उस पर ज़्यादा हो, बनिस्बत इसके जो तुम्हारे अपने हाथ में है। और जब तुम पर कोई मुसीबत आए, तो तुम उसके सवाब के ज़्यादा तालिब हो, बनिस्बत इसके कि वो मुसीबत तुमसे हटा दी जाए। क्या हम वाक़ई अल्लाह ताला पर भरोसा करते हैं? क्या हम अल्लाह की तरफ सबसे कटकर पूरी तरह मुतवज्जे होते हैं? हुँ, बल्कि तर्के दुनिया का असल मतलब क्या है? हुँ, कि तुम्हारा एतमाद अल्लाह के हाथ में जो कुछ है, उस पर ज़्यादा हो। यहाँ पे क्या कहा जा रहा है हदीस में? तुम्हारा एतमाद अल्लाह के हाथ में जो कुछ है, उस पर ज़्यादा हो, बनिस्बत इसके कि जो तुम्हारे अपने हाथ में है। ये असल में ज़ुहद है, बेरग़बती है। हम क्या करते हैं, हमारे पास जो वसाइल हैं, हमारे पास जो चीज़ें हैं, हमारे पास जो कॉन्टैक्ट्स हैं, हम उसको ज़्यादा अहम समझते हैं। उस पर ज़्यादा भरोसा किए होते हैं, राइट?
तो ये जो चीजें है ना पीछे की जो आयत में, वतबत्तल इलैहि तबतीला, ठीक है। और फिर यहाँ पर क्या है, फत्तखिजहु वकीला। ये दोनों आपस में जुड़े हुए हैं। तबत्तल इलैहि तब्तीला क्या है, सबसे कट जाओ और सिर्फ अल्लाह के हो जाओ। किस मामले में, वो पूरा मैं आपको बताई हूँ। जब आप इबादत कर रहे हैं, जब अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं, तो सारी चीजें तर्क कर दो, सिर्फ और सिर्फ फोकस किधर, अल्लाह पर। अब यहाँ पर क्या है, फत्तखिजहु वकीला। हम्म, तो जो असल जो जुहद है ना, वो क्या है कि लोगों से बिल्कुल मुंह मोड़ लेना, जो लोगों के पास है और जो उनके हाथ में है, उससे बेनियाज हो जाना। लोगों पर भरोसा ना करना, बल्कि किस पर भरोसा करना, अल्लाह पर भरोसा करना। अपने तमाम मामलात उसके सुपुर्द कर देना। अब देखिए, रब्बुल मशरिकी वल मगरिबी कहा है। हम्म? मशरक भी उसी का है, मगरिब भी उसी का है, और जो कुछ मशरिक और मगरिब के दरमियान है, सब उसी का है। हम्म? तो आप क्या करें फिर, उसके हवाले कर दें अपनी परेशानियां, अपने मसले, अपने मामलात, सब उसके सुपुर्द कर दो। और ये जो तबत्तल इलैहि तब्तीला है ना, ये उसी वक्त मुमकिन है जब आप फत्तखिज़हु वकीला करेंगे। क्योंकि देखिए, जो चीज हमें तबत्तल से रोकती है ना, कटने से, वो क्या होती है, ये दुनिया की झमेले, उलझने। हम अल्लाह ताला की तरफ कटकर यकसू क्यों नहीं होते, क्योंकि हम दुनिया में उलझे हुए हैं। तो तबत्तल जो है ना, उसी वक्त पैदा होता है जब इंसान हर किस्म के जो दुनियावी झमेले हैं, उलझने हैं, उनसे तवज्जो हटाकर, फारिग होकर अल्लाह की तरफ मुतवज्जा हो जाए, खुलूस नीयत के साथ अल्लाह की इबादत में मशगूल हो जाए। इसीलिए अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, फईजा फरगता फंसब व इला रब्बिका फरगब, रगबत करो तेरे रब की तरफ। और ये कब हो सकता है, जब दुनिया के कामों से फारिग हो जाए, तभी इबादत में इंसान मशगूल हो जाता है, अपनी रब की तरफ रगबत रखता है। राइट। तो तबत्तल इलैहि तब्तीला कब होगा, जब आप फत्तखिज हो वकीला, उसी को आप अपना कारसाज समझेंगे, आप उसी पर भरोसा करेंगे। राइट। बनिस्बत इसके कि जो आपके हाथ में है, उस पर नहीं, बल्कि सिर्फ और सिर्फ अल्लाह पर। फत्तखिज हो वकीला। अब देखिए आगे क्या कह रहे हैं अल्लाह पर, वस्बिर, और सबर करिए, अला मा यकूलूना, उस पर जो वो कहते हैं। कौन कहते हैं, कुफ्फार कहते हैं। देखिए, अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तैयार किया जा रहा है ना, याद रखिए, नुज़ूल भी याद रखना जरूरी है आपको ना। सूरा कब नाजिल हुआ है, क्या हालात थे, ये अगर आपको पता रहा ना, आप सूरे को एकदम अच्छे से अख्स कर सकते हैं, अच्छे से जज्ब कर सकते हैं। ठीक है। तो इब्तिदाई दौर की सूरत है, कहा जाता है सेकंड सेकंड वही है ये, सेकंड सूरा है ये, जो नुज़ूल के एतबार से। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तैयार किया जा रहा है। ठीक है। तो क्या कह रहे हैं, अल्लाह ताला तसल्ली दे रहे हैं, वस्बिर, सबर करिए, अला मा यकूलूना, जो भी वो कहते हैं उस पर। कौन यकूलूना में हम कौन है, कुफारे मक्का। और वहजुरहुम, और छोड़ दो उनको, हजरन जमीला, किस तरह से छोड़ना, खूबसूरत छोड़ना। ठीक। और उनको छोड़ दो खूबसूरती के साथ छोड़ना। यहाँ भी मफूल मुतलक, बहुत सारे मफूल मुतलक है इस सूरे में, ठीक है, ताकीद। तो उनको छोड़ दो खूबसूरत या अच्छे तरीके से छोड़ना। अब यहाँ पर इसका ये मतलब नहीं है कि आप उनसे खता ताल्लुकी कर लें, रिश्ते तोड़ दें या बोलचाल बंद कर दें। हम्म? अगर देखिए बोलचाल बंद कर देंगे तो तबलीग कैसे होंगी, तो ये मतलब नहीं है इसका। तो फिर इससे क्या मुराद है, मुराद ये है कि आप सब्र करें। उनकी तान व तिशनी को बर्दाश्त करें, उनकी बातों पर उन्हें मलामत ना करें, उनसे ना उलझें। यानी उनकी बातों की परवाह ना करें। ठीक है, ये कहा जा रहा है, वस्फिर अला मा यकूलूना।
ان کی باتوں پر صبر کریں اور ان کو کیا کریں؟ وَہْجُرْهُمْ حَجْرًا جَمِيلًا، ان کو خوبصورتی کے ساتھ نظر انداز کریے، اگنور کریے. ٹھیک ہے. اب یہ جو وَہْجُرْهُمْ ہے نا، یہ چھوڑنا، یہ کیا چھوڑنا ہے؟ کس کو چھوڑنا؟ کس کو نظر انداز کرنا؟ ان کی تکلیف دہ باتوں کو. ٹھیک ہے. نہ کہ ان سے تعلق ختم کرنا، ان کی باتوں پر پریشان نہ ہوں بلکہ اعراض برتیں، صبرن جمیل اختیار کریں. ٹھیک ہے. اجرن جمیلہ، ہجرت، نرمی سے، حسن اخلاق کے ساتھ ان کو نظر انداز کریے. رائٹ. اب دیکھیے یہ حجرہ جو ہے نا، ہجرت بھی اسی سے ہے. ہجرت کیا ہوتا ہے؟ ہجرت بھی انسان اسی وقت کرتا ہے جب لوگ اس کو ستانے لگتے ہیں، تو وہ وہاں سے اٹھ کر کسی اور جگہ چلا جاتا ہے. رائٹ. تو لوگوں سے تعلق نہیں توڑنا ہے. ٹھیک ہے. لوگوں سے تعلق توڑنا بھی نہیں چاہیے. ہم کو اسلام یہ نہیں سکھاتا. صلہ رحمی کی جتنی تعلیم اسلام نے دی ہے نا، اتنی کسی اور دین میں نہیں ہے. Right؟ لیکن پھر کہا گیا ہے کہ اللہ کی طرف کٹ جاؤ. اس کا مطلب دیکھیے، فزیکلی جو ہے نا، جسمانی طور پر الگ ہونا نہیں ہے، بلکہ قلبی، دلی طور پر الگ ہونا. یعنی اللہ کی عبادت کے وقت، نماز کے وقت، قرآن پڑھتے وقت اپنا تعلق اللہ سے اس طرح جوڑ لو کہ درمیان میں آپ کے اللہ اور آپ کے کوئی چیز حائل نہ ہو، کوئی بھی نہ ہو. ورنہ دیکھیے کیا ہوتا ہے نا، بیوی بچوں کی محبت، لوگوں کی محبت، یہ جو رشتہ داریاں ہیں، اس میں انسان اتنا مصروف ہو جاتا ہے کہ اللہ کا حق ادا کرنا بھول جاتا ہے. یہ تمام چیزیں انسان کو آکوپائڈ کر لیتی ہے. پھر اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ انسان کا ایمان کمزور ہو جاتا ہے. اور پھر جب انسان کا ایمان کمزور ہو جاتا تو پھر نیکی کا شوق نہیں رہتا. جب نیکی کا شوق نہیں ہے تو پھر تبلیغ کا جذبہ کہاں سے آئے گا؟ رائٹ. جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اذان ہوتی تھی تو کیا ہوتے تھے؟ دنیا سے ایک دم اجنبی ہو جاتے تھے. تو آپ جو ہے اپنے گھر والوں کے ساتھ کھیلیں، ہنسیں، بات کریں، سب کچھ کریں، لیکن جب عبادت کا وقت آئے، جب اللہ کی خاطر کچھ کرنے کا وقت آئے تو پھر سب سے کٹ کر اللہ کی طرف متوجہ ہو جائے. کیونکہ یہی چیز دیکھیے انسان کو نا اسٹرینتھ دیتی ہے. جو انسان کو قوت ملتی ہے نا، جو اصل فیول ملتا ہے، وہ کہاں سے ملتا ہے؟ اللہ سے تعلق ہونے سے، اللہ کے کام کرنے سے. اللہ کے ساتھ جتنا آپ کا تعلق مضبوط ہوگا نا، تو پھر وہ ایک آپ کو آگے مزید نیکی کے لیے کیا کرے گی؟ راہیں کھولے گی. اور یہ چیز نا اللہ تعالیٰ سے ہی مانگنا چاہیے. Right؟ اللہ ہی سے مانگے، اللہ تیرے ساتھ ہمارا تعلق مضبوط کر دے، ہم کو تجھ پر بھروسہ کرنے والے بنا، ہم کو وتبتل الیہ تبتیلا اللہ تعالیٰ کرنے کی توفیق عطا فرما، عبادت کا صحیح حق ادا کرنے والے بنا. Right؟ تو وَهَجُرْهُمْ حَجْرًا جَمِيلًا. چلیے اس کے آگے کا ہم انشاءاللہ کل دیکھتے ہیں. درود شریف پڑھ لیجیے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم آنس وحشتی فی قبری. اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم واجعلہ لی اماما ونورا وہدا ورحمہ. اللہم ذکرنی منہ ما نسیت وعلمنی منہ ما جہلت وارزقنی تلاوتہ آناء اللیل وآناء النہار واجعلہ لی حجۃ یا رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.